एक फाइनल शो डाउन लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुश आमदेद। डू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। ज्वाइन कर रहा हूँ मैं आपको ब्रिटिश कोलंबिया से, वैंकूवर के करीब से कनाडा में, और यहाँ पे भी एक सियासी हलचल सी मची हुई है। लिबरल गवर्नमेंट जो है जस्टिन ट्रूडो साहब की, वो थोड़ी अंडर असॉल्ट है एक तरीके से, मगर इट्स नथिंग लाइक द फाइनल शो डाउन जो अब पाकिस्तान में होने जा रहा है, जो आईनी तरमीम की नाकामी के बाद उसको पास करने की या पार्लियामेंट के थ्रू करने की कोशिश की नाकामी के बाद अब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स के तरमीम के अंदर तब्दीली ऊपर से लेके आई जा रही है। एक सदारती डिक्री के ज़रिए, एक सदारती सिग्नेचर के ज़रिए आसिफ अली जरदारी साहब, ये कहा जा रहा है कि ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स के रूल्स हैं इनके अंदर चेंजेस लेके आएंगे और फिर वो एम्पावर कर सकता है अपेरेंटली आपके चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को कि अपनी मन मर्जी की बेंचेस वो बनाएं और फिर उसके बाद एवरीथिंग शुड बी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। बहुत ही मुश्किल हालात और बहुत ही डिफ़िकल्ट सिचुएशन में अब एक आपका जो निज़ाम है और आइन है वो जा चुके हैं। इट्स बिकम इम्पॉसिबल फॉर द स्टेट टू फंक्शन इस तरीके से कि जहाँ पे इतनी ज़ोर इतनी ज़बरदस्ती आइन के साथ, कानून के साथ और उन इंस्टीट्यूशंस के साथ जो इंसाफ जिनको देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, या आइन को जिनको इंटरप्रेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इसके ऊपर एक ज़िद लगी हुई है बेसिकली, जहाँ पे आपके काजी फाइज ईसा, व्हाट अ कैरेक्टर, इतना मुनाफिक आदमी और इतना यानी शॉर्ट साइटेड शख्स। ना सिर्फ ये, अब तो मेरे ख्याल से जो डिमांड आ रही है, गो काजी गो के नारे तो एक तरफ लग रहे हैं, मगर गो चीफ गो के नारे अब लगेंगे 21 सितंबर को, जब अब तो ये लोग कह रहे हैं गोलियां भी चलें जो भी हो, अब और तेज़ी भी आ गई है। पूरी कार्रवाई जो है वो बेसिकली एक बुलेट ट्रेन की तरह चल रही है और ये किसी क्लैश की तरफ सिचुएशन जा रही है। इमरजेंसी लगाने के इनके वैसे ही इरादे हैं और ये शायद लगा भी नहीं इमरजेंसी, मगर इससे पहले एक अब लॉयर्स कन्वेंशन तश्कील दी गई है। शुरू करते हैं सलमान अकरम राजा, हामिद खान और अली अहमद कुर्द, ये सब बोले हैं। मुख्तसर से आपको सुनाते हैं कि क्या क्या बोले हैं ये लोग, फिर उसके बाद कॉन्वर्सेशन को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान के अवाम जानते हैं उनकी फलाह कहाँ है, सिंध का हारी जानता है, गुमशुदा बलोच जानते हैं, लहूलुहान पश्तून जानते हैं, गिरफ्तार पंजाबी जानते हैं। खुदा की कसम नहीं बुला सकता और सारी जिंदगी नहीं बुलाऊंगा जिसने महज गुर्बत की वजह से अपने छोटे 2 बच्चों को अपने बाजुओं में लेके नहर में कूद कर जो अपनी जान दी। कहीं ऐसी जगह जहाँ पर एक ही पिरामिड हो, नीचे से लेकर ऊपर तक, वहाँ कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोड अलग नहीं बनाई जाती। आपने बिल्कुल सही कहा। आपने हिंदुस्तान में देखी है कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोड? बांग्लादेश में देखी है, इंग्लैंड में देखी है, ऑस्ट्रेलिया में देखी है, कनाडा में देखी है, न्यूजीलैंड में देखी है, या कहीं मलेशिया कहीं देखी हो? नहीं बनती। ये लोगों को बेवकूफ़ समझ रहे हैं कि इनको कानून और आइन का पता नहीं है। जी, तो एक तरफ ये आपके लॉयर्स जो हैं, लीगल फ्रेटर्निटी जो है वो अब गर्दिश में आ गई है। इन आइन के ऊपर ये जो हमला हुआ है, बेसिकली वार जो हुआ है ये, इसके बाद, और डिमांड इनकी क्लियर है कि बैक ऑफ, क्योंकि अब ये दोबारा अब ये तैयारी कर रहे हैं ना कि ये प्रेसिडेंशियल डिक्री की बात की, प्रैक्टिस प्रोसीजर्स की बात की, बंदे तोड़ने की बात की, और अपना ये स्पीकर नेशनल असेंबली अयाज सादिक ने जो किया है कि हिज रिफ्यूज़ल टू बेसिकली एक्सेप्ट व्हाट इज़ हैपनिंग सुप्रीम कोर्ट को लेकर, दैट इज़ अ क्रिटिकल इशू हियर, कि वो तो अब बिल्कुल मानने से इनकार कर दिया। वो कह रहे हैं कि हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो बात है उसको हम ज़्यादा तरजीह देते हैं निस्बतन सुप्रीम कोर्ट की बात
کہ کیونکہ لاز تو چینج ہو گئی تھی. یہ ججمنٹ آیا جولائی میں, اگست میں ہم نے لاز چینج کر دی تھیں, تو سوری ناٹ سوری والا سین چل رہا ہے. سو ایاز صادق صاحب کچھ دن پہلے کہہ رہے تھے کہ میں استعفیٰ دے دیتا ہوں, ریزائن کر دیتا ہوں, کہ آپ جو کہہ رہے ہیں مجھے کنسیڈر کرنا چاہیے. تو میرے خیال سے اب تو انہیں ڈیفینیٹلی کنسیڈر کرنا چاہیے کہ وہ ریزائن کر ہی دیں. کہ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن کمیشن جس کی جورسڈکشن آتی ہے انڈر دا کورٹس, وہ کورٹ سب سے ہائیسٹ کورٹ سے کی ججمنٹ سے اس کی ڈیسیجن کو, جو بائس ڈیسیجن میکنگ اس کی چل رہی ہے, اس کو ہم زیادہ ترجیح دیں گے. ویل اب تو یہ تو وہ ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ ہو گیا یہ تو ڈیفینیٹلی. بٹ پاکستان کے اندر امپلیمنٹیشن کے اوپر بات آتی ہے, اور امپلیمنٹیشن کا اندازہ ہمیں ہو جائے گا بس 48-72 گھنٹوں کے اندر کہ جو پاکستان کا مقدر ہے یا تقدیر ہے ایک طریقے سے, وہ ڈیسائیڈ ہوگی اب سڑکوں پہ. اور وہ ڈیسائیڈ کون کریں گے؟ وہ ڈیسائیڈ کریں گے وہ لوگ جو یہ فیشزم کے اگینسٹ لڑ رہے ہیں اور کھڑے ہوئے ہیں. ایک طرف تو یہ جنگ چل رہی ہے باہر, اور ایک طرف یہ جنگ چل رہی ہے جیل کے اندر, کیونکہ پورا مقصد ہے عمران خان کو یرغمال, اب یرغمال تو کیا ہوا ہے اسٹیٹ نے, بٹ اس کو کمپلیٹلی عسکری یا ملٹری رول کے انڈر یرغمال لے کے آنے کی کوششیں چل رہی ہیں. اس حوالے سے ان کی بہن نے کیا کہا, ذرا سنیے علیمہ خان کے الفاظ. جج نے پھر تاریخ رکھ دی ہے, کل کیس سننے کے لیے انہوں نے زور دیا ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ بیل 3-4 دن میں سننی جانی تھی, اور یہ چاہ رہے ہیں کہ کنوکشن ہو جائے, اس کے بعد یہ بیل کی تو آپ کو پتہ ہے کہ ضرورت ہی نہیں پڑے گی. تو پاکستان جیسے سسٹم میں ہیئرنگز پہ ہیئرنگز چل رہی ہیں انسٹرکشنز کے اوپر کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان کو ایک اور بوگس کیس کے اندر کنوکٹ کیا جائے. ان کے کوئی معنی نہیں ہے ایکسیپٹ کہ عمران خان کو جب تک یہ ملٹری اس میں نہیں لیتے, اور ان کا پورا مقصد یہی ہوگا جو سپٹمبر 21 کے بعد عمران خان کو یہ ملٹری کسٹڈی میں لے لیں گے, اور یہ لیں گے ملٹری کسٹڈی میں کیونکہ حالات اتنے بگڑ جائیں گے 21 سپتمبر کے بعد ملک کے اندر کہ اور کوئی چارہ نہیں ہوگا ایکسیپٹ ایمرجنسی رول لگانے کا. تو اگلے جس طرح میں نے کہا 48 سے 72 گھنٹے بہت کرٹیکل ہیں, اور اسی سلسلے میں میرے خیال سے جو کارروائی چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر, ان کا کیا موقف ہے. اور ایک اور بات یہاں پہ, بلاول بھٹو زرداری ہر بار آ کے اب کہتا ہے کہ جی ہمیں اندر کہہ رہا ہے JUIF سے ہم پہ پریشر تھا آپ کچھ کریں, اور باہر نکل کے کہہ رہے ہیں ہم پہ کوئی پریشر نہیں ہے, ہم لڑیں گے جمہوریت کے لیے, آئین ترامیم کو ہم پاس کرا کے رہیں گے کیونکہ ہماری جد و جہد ہے. اب ہم پرسنل ہو گئے ہیں اس چیز کے اوپر, آپ پرسنل نہیں ہوئے ہیں, آپ کے جو مائی باپ ہیں اوپر جو آپ کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ پرسنل ہوئے ہیں, اور اب ان کو اپنا پرسنل امپرسنل کا پتہ لگنے والا ہے گا بس کچھ ہی دنوں کے اندر. تو بس تیار ہو جائیں آپ, گیٹ ریڈی فار دا رائڈ, کہ لوگ تیار ہیں. کیا آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا آپ تیار ہیں؟ کیا ہو رہا ہے اس کے اندر؟ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بہت خطرناک وقت ہے نو ڈاؤٹ, بٹ اپرچونیٹیز بھی خطرے کے ساتھ بہت ہیں. اور اب تو عمران خان نے کھلا بیانیہ بھی دے دیا کہ بھائی اندر جانا 1 مہینے کے لیے جاؤ, حکومت گرتی ہے گرے, جو ہونا ہے وہ ہوگا. 21 سپتمبر کو تو نکلنا پڑے گا, اگر نہیں نکلیں گے 21 سپتمبر کو تو آپ پھر اپنا گڈ بائی کر دیں اس پوری حرکت کو. مگر میرے خیال سے جو مجھے لگ رہا ہے, جو مجھے تاثر سامنے نظر آ رہا ہے, ایک طرف تو حکومت اور یہ جو ادارے ہیں خاموش ہیں, تو ڈیفینیٹلی کچھ پلاننگ ان کی اپنی بھی چل رہی ہے, یہ جانتے ہیں کیا آ رہا ہے ان کے اوپر. دوسری جانب سے جو چیز آ رہی ہے اس کو وائلنس ابھی اب جتنا بھی استعمال کر لیں, ایک اس کا ایک کٹ آف پوائنٹ آتا ہے, یعنی ایک بریچ ہوتی ہے ہر چیز کی, اس کے بعد ہر کیلکولیشن آؤٹ ہو جاتی ہے. اور شاید یہی ہم دیکھنے والے ہیں اب پاکستان کے اندر کہ کیلکولیشنز آؤٹ ہونے والی ہیں. اب وہ کس طرح پلے آؤٹ ہوتی ہیں یہ زیادہ اہم سوال ہے, اور اس کا جواب ہمیں ملنے والا ہے. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں شامل رکھیے گا پاکستان کو بھی, پاکستان کے لوگوں کو بھی, عوام کو بھی. اور ہماری امید ہے کہ اس مرحلے سے پاکستان زیادہ مضبوط سامنے آئے گا. اللہ حافظ.